أعوذ بالله من الشيطان الرجيم پناہ میں آتا ہوں اللہ تعالیٰ کی شیطان مردود سے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، شروع کرتا ہوں اللہ تعالیٰ کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم کرنے والا ہے۔ خیرکم من تعلم القرآن وعلمه۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، تم میں سے بہترین شخص وہ ہے جو قرآن کی تعلیم حاصل کرتا ہے اور قرآن کی تعلیم دیتا ہے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ سبق نمبر 7، ایک نئے سبق کے ساتھ آج پھر ہم حاضر ہیں اور پڑھتے ہیں۔ آج تین حروف کی ہم پریکٹس کریں گے۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، لام میم نون۔ اب پریکٹس کرتے ہیں، مشق کرتے ہیں، بار بار پڑھتے ہیں، تکرار سے کیسے ادا کرنا ہے ان کو غور کریں۔ لام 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 میم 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 نون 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 نون۔ اللہ حافظ۔ السلام علیکم۔